बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है अपने बंदों पर। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो में हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर और उनकी पैदाइश पर बात करने वाले हैं। जी नाज़रीन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत मुख्तलिफ़ उलमा के मुताबिक 8, 9, 12 रबीउल अव्वल एक आमुल फ़ील साल बयान किया जाता है, लेकिन ज़्यादातर उलमा का इजमा 12 रबीउल अव्वल पर है। ईसवी साल के मुताबिक ये तारीख़ 21 अप्रैल 571 ईस्वी बनती है, जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। इस वक्त कमरी महीने तो थे, लेकिन सालों की इस्लामी तकसीम का रिवाज नहीं था। चूँकि महीनों की तकसीम का रिवाज नहीं था, तो जब भी कोई बच्चा पैदा होता तो कहा जाता कि फ़लाँ वाक़या के इतना अरसा बाद फ़लाँ बच्चा पैदा हुआ है। आमुल फ़ील का मतलब है हाथियों वाला साल। ये वो साल है जब यमन के बादशाह अबरह ने अपने लश्कर के साथ खाना काबा पर हमला किया और अल्लाह ताला के भेजे गए अबाबिलों के हाथों अबरह और उसके लश्कर की तबाही हुई। उलमा के मुताबिक इस वाक़े के 45 दिन बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। ये बात भी आपको बताती चलूँ कि हिजरी साल का आगाज़ कैसे हुआ। हज़रत उमर फ़ारूक के दौरे हुकूमत में उनकी दावत पर तमाम सहाबा कराम 30 जमादी सानी 17 हिजरी बरोज़ जुमरात मस्जिद नबवी में जमा हुए। आपने इस्लामी तारीख़ की अहमियत पर एक खुतबा दिया। उस वक्त दुनिया में 4 तरह की तारीख़ मशहूर थी। कमरी तारीख़ यानी चाँद के हिसाब से तारीख़ देखना, ईसवी तारीख़ जिसको अंग्रेज़ी तारीख़ भी कहा जाता है, तारीख़ इब्रानी जो कि यहूदियों की तारीख़ थी। हज़रत उमर ने फरमाया कि इस्लामी साल चाँद के मुताबिक होना चाहिए। आप ये बताइए कि इस्लामी तारीख़ की इब्तिदा कहाँ से होनी चाहिए। बाद सहाबा कराम ने फरमाया कि हज़ूर अकरम की विलादत बाद शहादत से शुरू होनी चाहिए। हज़रत उमर ने फरमाया इस तरीक़ा में ईसाइयों के साथ मुशाहबत बनती है, क्योंकि उनके साल की इब्तिदा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से शुरू होती है। बाद सहाबा कराम ने फरमाया जब आपको नबूवत मिली उस दिन से इस्लामी तारीख़ की इब्तिदा होनी चाहिए। तो आपने फरमाया नबूवत का इब्तदाई ज़माना मुसलमानों पर जुल्म सितम और नाइंसाफ़ी का ज़माना था। बाद सहाबा कराम ने फरमाया आपकी वफ़ात से इब्तिदा होनी चाहिए। तो हज़रत उमर ने इस बात को भी रद्द कर दिया, फरमाया कि आपकी वफ़ात उम्मत मुसलमा के लिए हादसा कुबरा और नुकसान अजीम था। इससे तारीख़ इस्लामी की इब्तिदा मुनासिब नहीं बनती। फिर हज़रत उमर फ़ारूक ने ख़ुद फरमाया कि तारीख़ इस्लामी की इब्तिदा हिजरत से होनी चाहिए, इसलिए कि हिजरत ही हक बातिल के दरमियान फ़र्क को इम्तियाज़ कायम हुआ। हिजरत ही से इस्लाम को फतुहात मिली। अब फिर सवाल पैदा हुआ कि इस इस्लामी तारीख़ की इब्तिदा किस महीने से हो। बाज़ ने कहा रमज़ान से इस्लामी साल शुरू होना चाहिए। हज़रत उस्मान गनी ने फरमाया कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस महीना में हिजरत फरमाई थी उसी महीना से इस्लामी साल शुरू होना चाहिए। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रबीउल अव्वल के महीना में हिजरत फरमाई, लेकिन हिजरत का इरादा माह मुहर्रम में ही कर चुके थे, इसलिए इस्लामी तारीख़ के साल की इब्तिदा माह मुहर्रम से शुरू होनी चाहिए। लिहाजा इस्लामी साल की इब्तिदा माह मुहर्रम अल हराम से शुरू हुई। चुनांचे इस तरह इस्लामी साल को हिजरी साल का नाम दिया गया। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला और आपकी वालदा का नाम हज़रत आमना बिन्त वहाब था। हज़ूर अकरम की विलादत से पहले आपके वालिद का इंतकाल हो गया था। आप अभी 6 साल के थे कि आपकी वालदा हज़रत आमना भी इस दुनिया से रुखसत हो गई। इसके बाद 8 साल की उम्र तक आपकी परवरिश आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने की। 8 साल की उम्र में आपके सर से दादा का साया भी उठ गया। फिर 8 साल की उम्र से लेकर जवानी तक आपके अपने चचा हज़रत अबू तालिब के ज़ेर कफ़ालत रहे। जिस रात आप दुनिया में तशरीफ़ लाए तो अल्लाह ताला ने बहुत से मौज़ात दुनिया को दिखाए। फ़ारिस का आतिश कदा जिसमें 1000 साल से आग रोशन थी, फ़ारसी इस आग की पूजा करते थे, वो अचानक बुझ गई। किसरा का महल 2 हिस्सों में तकसीम हो गया और 14 सतून टूट कर ज़मीन पर गिर पड़े। दरियाए सावा जो सदियों से खुश्क पड़ा था, इसमें पानी जारी हो गया। दरियाए समावा जिसमें हमेशा से पानी जारी था, एक ही मरतबा इसमें पानी खुश्क हो गया। जितने भी दुनिया में बुत कदे थे, उनमें मौजूद बुत मुँह के बल ज़मीन पर गिर पड़े और दुनिया में जितने भी बादशाहों के तख्त थे वो पैर टूटने की वजह से ज़मीन पर गिर गए। जितने भी साहिर, जादूगर, काहिन, नजूमी थे, उनका इल्म जवाब दे गया। ज़बान से गैब की खबरें बताने वाले एक रात के लिए गूंगे हो गए थे, ख़ास तौर पर वो काहिन जिनके हमज़ात उनके लिए आसमानों से खबरें लाते थे। उनकी और उनके हमज़ात की मुलाकात का सिलसिला ख़त्म हो गया था।
مکہ کی سرزمین سے ایک ایسا نور ظاہر ہوا جس کی روشنی اتنی دور تک تھی کہ مکہ کے لوگوں نے مکہ میں بیٹھ کر شام کے محلات کا اپنی آنکھوں سے جائزہ لیا۔ ساری رات ستارے اس کثرت کے ساتھ ٹوٹ کر گرے کہ لوگ پریشان ہو کر ایک دوسرے سے سوال کر رہے تھے کہ آج کی رات کیا واقعہ پیش آیا ہے۔ عمر بن امیہ جو مشہور کاہن تھا، اس سے لوگوں نے پوچھا کہ ستارے مسلسل کیوں ٹوٹ رہے ہیں۔ اس نے کہا وہ مشہور ستارے جن کی مدد سے لوگ راستہ معلوم کرتے ہیں، گرمی اور سردی کے حالات پتہ چلتے ہیں، جا کر دیکھو، اگر وہ ستارے ٹوٹے ہیں تو سمجھ لینا کہ یہ رات اس کائنات کی آخری رات ہے، کیونکہ یہ قیامت کی نشانی ہے۔ اگر وہ ستارے اپنی جگہ پر باقی ہیں، دوسرے ستارے ٹوٹ رہے ہیں، تو سمجھ لینا کہ آج دنیا میں کوئی بہت عجیب و غریب واقعہ پیش آیا ہے۔ جب لوگوں نے دیکھا کہ وہ مشہور ستارے اپنی جگہ پر قائم ہیں تو انہیں یقین ہو گیا کہ آج کی رات کوئی عظیم واقعہ پیش آیا ہے۔ تاریخ یہ بھی بتاتی ہے کہ آسمان سے ملائکہ کی ٹولیاں تسبیح تقدیس کے گیت گاتی ہوئی زمین کی جانب آ رہی تھیں۔ ان غیر معمولی واقعات کو دیکھ کر جہاں انسان حیران تھے، وہاں شیطان بھی پریشانی اور حیرت میں مبتلا تھا۔ اس نے اپنے چیلوں کو جمع کیا اور اس نے ان سے کہا کہ پتہ کرو ماجرا کیا ہے۔ شیطان کے چیلوں نے ساری دنیا گھوم پھر لی، صبح کے وقت ناکام واپس لوٹے۔ شیطان کو بتایا کہ انہیں کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ اس کے بعد شیطان نے خود نکلنے کا فیصلہ کیا، سوچا کہ آسمان پر جا کر دیکھتا ہوں کہ فرشتوں میں کیا بات چل رہی ہے۔ اس وقت شیطان کو چوتھے آسمان تک کی رسائی حاصل تھی، لیکن آج چوتھا آسمان تو کیا، پہلے آسمان پر ہی فرشتوں نے اسے روک لیا اور آتشی ہتھیاروں سے اسے بھگا دیا۔ اس کے بعد شیطان زمین کی سیر کے لیے نکلا اور حرم کی سرزمین میں داخل ہونے کی کوشش کی، لیکن وہاں بھی فرشتوں نے اسے روک لیا۔ اس کے بعد وہ مکے کی پچھلی جانب جبل نور پہنچا، جہاں غار ہیرا ہے اور جہاں حضور اکرم پر پہلی وحی نازل ہوئی تھی۔ وہاں جا کر شیطان نے اپنے آپ کو ایک چھوٹی سی چڑیا کے روپ میں تبدیل کیا اور پھر حرم میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ اس مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اسے پہچان لیا اور اسے وہاں سے بھگا دیا۔ شیطان نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ اے جبریل، آج کون سا ایسا واقعہ پیش آیا ہے؟ مجھے آسمانوں پر بھی جانے سے روک دیا اور اب ایک چڑیا کے روپ میں حرم میں داخل ہونے سے بھی روک دیا گیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ آج انتہائی مقدس رات ہے، آج سرکار انبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی رات ہے، ان کی ولادت ہونے والی ہے، اس لیے تجھے اس مقام پر داخلے سے روک دیا گیا ہے۔ شیطان نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ اے جبرائیل، یہ تو بتا دو کہ اس پیدا ہونے والے بچے پر میرا کوئی بس چلے گا کہ نہیں، میں انہیں بہکا سکوں گا یا نہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ سن کر جواب دیا کہ اس بچے پر تمہارا کوئی بس نہیں چلے گا۔ سبحان اللہ۔ پھر شیطان نے پوچھا کہ کیا ان کا کلمہ پڑھنے والے میرے بہکاوے میں آ جائیں گے کہ نہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا کہ اے شیطان، رسول تو رسول، ان کا کلمہ پڑھنے والے پر بھی تمہارا کوئی بس نہیں چلے گا۔ سبحان اللہ۔ جب تک ان کے دل میں اس دنیا کی محبت پیدا نہ ہو جائے، جب دنیا کی محبت پیدا ہو گئی تو شیطان اس کو اپنا غلام بنا لے گا۔ حضور اکرم کی والدہ حضرت آمنہ کہتی ہیں کہ دوران حمل مجھے کبھی کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوئی۔ جو پہلے بچے کی پیدائش پر عرب کی تمام عورتیں بیان کرتی تھیں کہ انہیں تکلیف ہوتی تھی۔ آپ فرماتی ہیں کہ میں اور فاطمہ بنت اسد کمرہ میں بیٹھی تھی کہ اچانک کمرے کی روشنی میں اضافہ ہونے لگا، ایسا لگا کہ یہ کمرہ آنکھوں سے پوشیدہ ہوتا جا رہا ہے۔ فاطمہ بنت اسد یہ منظر دیکھ کر گھبرا گئی، اپنی جگہ سے اٹھی کہ گھر کے مردوں کو جا کر بتائیں۔ حضرت ابو طالب کو آواز دی، جو دیکھا تو وہ بیان کیا۔ حضرت ابو طالب نے کہا کہ فاطمہ گھبراؤ نہیں، یہ سارا منظر اس نور کی وجہ سے اس دنیا میں تشریف لانے والا ہے۔ حضرت آمنہ کہتی ہیں کہ جیسے ہی حضرت فاطمہ بنت اسد باہر نکلی تو ایک سفید پر نور نظر آنے لگا۔ عجیب بات تو یہ ہے کہ مکان کی چھت بھی غائب ہو گئی اور ہر طرف اس قدر نور ہے جس نے میرے ارد گرد کی تمام چیزوں کو پوشیدہ کر دیا۔ سبحان اللہ۔ گویا اب میں ساتوں آسمانوں تک مشاہدہ کر رہی ہوں۔ جناب آمنہ فرماتی ہیں اس وقت ایک سفید پرندہ آیا، اس نے اپنے جسم کو میری پیشانی سے مس کیا۔ جیسے ہی اس نے اپنا جسم میری پیشانی سے مس کیا، میرے گرد جتنا نور تھا وہ سمٹ کر میری پیشانی میں جمع ہو گیا۔ جناب آمنہ نے آسمانوں کا نظارہ کر لیا، اس کے بعد ان کو اپنا کمرہ دوبارہ نظر آنے لگا۔ جناب فاطمہ بنت اسد بھی اس وقت دوبارہ تشریف لا چکی تھیں۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں کہ اس وقت 4 عورتیں میرے پاس آئیں اور ان کے ہاتھوں میں شیشے کے گلاس اور سرائیاں تھیں۔ انہوں نے مجھے سلام کیا اور کہا کہ ہم جنت کی حوریں ہیں اور اپنے پروردگار سے آپ کے پاس تشریف لائی ہیں، یہ جنت کا شربت ہے،
اسے نوش فرما لیں۔ حضرت آمنہ نے وہ شربت پیا تو ایک لمحے کے لیے دنیا سے غافل ہو گئیں۔ جیسے ہی ہوش میں آئیں تو کیا دیکھتی ہیں کہ ان کا بچہ ان کے پاس اس انداز میں سجدے کی حالت میں ہے کہ اس کا بایاں ہاتھ زمین پر اور دایاں ہاتھ آسمان کی طرف بلند ہے۔ اس کی پیشانی خانہ کعبہ کی جانب ہے۔ جیسے ہی وہ سجدے سے اٹھا اس کی پیشانی سے ایک نور ظاہر ہوا کہ میں نے اور میری بہن فاطمہ نے اس نور کی روشنی میں ایک طرف یمن کے سرخ محل دیکھے تو دوسری جانب بصرہ اور شام کے علاقے کو دیکھا، تیسری جانب ایران کے محلات ہماری آنکھوں کے سامنے تھے۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں کہ میرے ہاں بچے کی ولادت ہوئی اور مجھے پتہ بھی نہ چلا یہ بچہ کس وقت دنیا میں آیا۔ اس کے بعد مسلسل میرے کانوں میں لوگوں کے سلام کی آوازیں آنے لگیں، السلام علیکم یا محمد، السلام علیکم یا احمد۔ میں نے ان 4 حوروں سے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں جو سلام کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا یہ فرشتوں کی ٹولیاں ہیں، سبحان اللہ، جو سلام کرنے آ رہی ہیں۔ اس کے بعد ان 4 حوروں نے کہا کہ ہم اس امانت کو جبرائیل اور میکائیل کے سپرد کر کے واپس جا رہی ہیں۔ ان 4 حوروں میں سے ایک نے بچے کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور پھر آنے والے ایک نوجوان کی گود میں ڈال دیا۔ مجھے بتایا گیا کہ یہ جبرائیل علیہ السلام ہیں، ان کے ساتھ حضرت میکائیل ہیں۔ دونوں کے ہاتھ میں جنت کے پانی سے بھرے ہوئے لوٹے تھے۔ انہوں نے اس پانی کو بچے کے اوپر ڈالنا شروع کر دیا اور فرمایا، اے آمنہ، اس بچے کو اس پانی کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ پاک و پاکیزہ ہے، انہیں غسل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مگر ہم نور و ثواب کے لیے اسے اس پانی سے غسل دے رہی ہیں۔ جناب آمنہ کہتی ہیں کہ میں نے دیکھا بچہ ختنہ شدہ ہے، ناف کٹی ہوئی ہے، پاک پاکیزہ ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام ابھی نہلا کر فارغ ہوئے تھے کہ اچانک آسمان سے ایک سفید رنگ کا بادل نمودار ہوتا ہے۔ اس نے اس بچے کو چھپا لیا اور اس کے بعد میرے کان میں کسی نے کہا کہ اسے لے جاؤ، دنیا کے پہاڑ اور جنگل دکھاؤ اور ہر ایک سے کہو کہ یہ تمہارا آقا اور سردار ہے، تمہیں اس کی اطاعت کرنا ہے۔ ایک لمحے کے بعد وہ بادل جس نے بچے کو پوشیدہ کیا تھا، بچہ سبز رنگ کے گہوارے میں لپٹا ہوا نظر آیا۔ مجھے نہیں پتہ چلا کہ یہ گہوارہ بھی کہاں سے آیا ہے۔ بچے کے ہاتھ میں 3 چابیاں ہیں۔ کسی نے آواز بلند کہا کہ اس میں سے ایک چابی فتح نصرت کی ہے، دوسری چابی دنیا کے نفعات کی ہے، جو اس کے ساتھ چلے گا وہ نفع حاصل کرے گا اور جو اس سے منہ موڑے گا وہ نقصان اٹھائے گا، تیسری چابی نبوت کی چابی ہے اور بس نبوت کے سلسلے کو اب قفل لگا دیا جائے گا، اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ یک میں نے دیکھا کہ ایک دوسرا بادل نیچے آیا، اس نے پھر اس بچے کو پوشیدہ کر دیا۔ پھر کسی نے میرے کان میں کہا کہ اسے لے جاؤ، دنیا میں جتنے پرندے، چرندے، درندے اور انسان ہیں ان سب کو اس کی پہچان کرواؤ، ان سے کہو کہ یہ تمہارے آقا ہیں، سردار ہیں، تمہیں ان کی اطاعت کرنا ہوگی۔ تھوڑی دیر بعد وہ بادل بھی ہٹ گیا اور میرا بچہ اسی انداز میں گہوارے میں لیٹا ہوا ہے اور اب اس کے سرہانے 3 آدمی کھڑے ہیں۔ ان میں سے ایک کے ہاتھ میں شیشے سے بنی ہوئی ایک سراہی ہے، دوسرے کے ہاتھ میں موتیوں سے بنا ہوا ایک چکور تشت ہے اور تیسرے کے ہاتھ میں ایک سفید رومال ہے۔ اس وقت میری نگاہ میرے بچے کی جانب گئی تو میں نے دیکھا کہ میرے بچے کے دوسرے ہاتھ میں بھی ایک سفید رومال ہے، یعنی ایک ہاتھ میں 3 چابیاں ہیں اور دوسرے ہاتھ میں سفید رومال ہے، اور کوئی کہہ رہا ہے کہ اب یہ دنیا اس کے قبضے میں ہے، یہ دنیا میں جسے چاہے دنیا سے محروم کرے۔ پھر وہ 3 آدمی آگے بڑھے اور موتیوں کے تشت بچے کو پیش کیا اور کہا کہ اس میں سے جس حصے کو چاہو پکڑ سکتے ہو۔ بچے نے تشت کے بیچ میں ہاتھ ڈالا جو بچے کی فطرت کے بالکل خلاف ہے، کیونکہ چاروں طرف سفید موتی لگے ہوئے ہیں اور درمیان والا حصہ خالی ہے۔ پکارنے والے نے پکارا کہ اس دنیا میں سے خانہ کعبہ کا انتخاب کر لیا ہے۔ پھر بچے کو اسی تشت میں بٹھایا گیا اور ان میں سے ایک آدمی نے بچے کو اسی پانی سے ایک مرتبہ پھر نہلایا جو جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے تھے۔ پھر میں نے دیکھا کہ تیسرے آدمی نے اس سفید رومال کو کھولا اور اس میں سے ایک انگوٹھی نکلی۔ اس انگوٹھی کو بچے کے دونوں شانوں کے درمیان رکھ کر دبایا اور جب انگوٹھی کو وہاں سے ہٹایا تو مہر نبوت وہاں پر ثبت ہو چکی تھی۔ اس وقت پکارنے والے نے پکارا کہ یہ رضوان جنت ہے جو اس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دینے کے لیے آیا تھا۔ یک میں نے دیکھا کہ وہ تینوں فرشتے اس مکان سے غائب ہو گئے۔ جناب آمنہ کہتی ہیں کہ اس دوران جب کہ میرے کمرے میں اس طرح کے معجزات پیش آ رہے تھے، مکہ کی سرزمین پر بھی کچھ عجیب و غریب واقعات پیش ہے۔ صبح کا وقت ہے، مکہ کے کافر اپنے گھروں میں آرام کر رہے ہیں،
हुक्म परवरदिगार हुआ कि जन्नत से इस दुनिया के लिए 4 झंडे भेजे गए। पहला झंडा कहकाफ पे लगाया गया, दूसरा झंडा अबुल कबास पर लगाया गया, तीसरा झंडा खाना काबा की छत पर लगाया गया और चौथा झंडा बैतुल मुक़द्दस पर लगाया गया। जिब्राईल अलैहिस्सलाम इस वक्त जन्नत से एक कंदील, एक शमादान और एक झालर लेकर आए और उसे काबा के दरवाजे पर लटका दिया। रब की जानब से जन्नत से याकूत का बना हुआ एक खैमा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की खिदमत में भिजवाया गया। यानी आज की रात मक्के की सजावट हो रही है। सुबह के वक्त मक्का वाले उठते हैं और हैरान हो जाते हैं कि रात के वक्त हमने आसमान पर अजीब गरीब वाक़यात का मुशाहिदा किया था, मगर अब तो हमारे ही शहर में ये कंदील कहाँ से आई? काबे के दरवाजे पर लटकने वाला इतना खूबसूरत झालर कहाँ से आया? ये खूबसूरत झंडे कौन लेकर आया? जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के घर के सहन में याकूत सुर्ख का खैमा देखा तो अक्सर सरदारान मक्का के दिल में हसद की आग भड़क उठी कि जो चीज़ भी है वो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को ही मिल रही है, सब नेमतें उन्हीं को मिल रही हैं। वो दुश्मनी का सिलसिला जो जायज़ ज़मज़म खोदते वक्त शुरू हुआ था वो मज़ीद बढ़ गया। जब रात ख़त्म हुई, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हो चुकी थी, सारा मक्का जगमगा रहा था। अब्दुल मुत्तलिब अपने मकान में ये इंतज़ार कर रहे थे कि मेरी बहू आमना की तरफ से मुझे क्या पैगाम मिलता है। दूसरी तरफ सारा मक्का काबे के बहर जमा है। एक यहूदी आलिम खाना खुदा के बाहर बेकरारी के आलम में टहल रहा है, एक एक से सवाल कर रहा है कि क्या कल तुम्हारे यहाँ किसी बच्चे की विलादत नहीं हुई? सब लोग उसे पागल समझ रहे हैं कि ये किस किस्म का सवाल है, सवाल का क्या मकसद है। इसने कहा, मेरा इल्म गवाही दे रहा है कि कल मक्का में कोई बच्चा पैदा हुआ है, बस बनी इसराइल से पैगम्बरी ख़त्म हो जाएगी। यहूदियों के लिए ज़िल्लत हमेशा हमेशा के लिए उनका मुकद्दर बन चुकी है। मुझे परेशानी इस बात की है कि वो परेशानी से टहल रहा है कि मेरा कबीला हमेशा के लिए जलील होने वाला है, पैगम्बरी हम में से ख़त्म होने वाली है। बार बार आता है और हर एक से यही सवाल करता है, खुदा के लिए बता दो तुम में से किसी के यहाँ बच्चे की विलादत तो नहीं हुई कल? हर एक ने जवाब जो था वो इनकार में दिया। आखिर में घबरा कर कहता है, कोई यहाँ आने से बचा तो नहीं? लोगों ने कहा, इंतज़ार करो, अभी सरदार मक्का आने वाले हैं। जब वो आए तो उनसे सवाल करना, बाकी सब तो यहाँ पहुँच चुके हैं। यहूदी आलिम को पता चला कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के यहाँ पोते की पैदाइश हुई है। बेचैन होकर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को कहता है कि एक मरतबा मैं इस बच्चे की ज़ियारत करना चाहता हूँ, ताकि जिस मकसद के तहत मैं अपने वतन को छोड़कर इतने महीनों से मक्का में मुकीम हूँ वो पूरा हो जाए और मुझे पता चल जाए कि वाक़तन वही बच्चा पैदा हुआ है कि नहीं। जनाब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब इस आलिम की बेचैनी को देखते हुए पैगम्बर इस्लाम को एक गहवारे में ले आते हैं। यहूदी आलिम की निगाह इस बच्चे पर पड़ी और बेइख्तियार चीख मारी कि यही वो बच्चा है जिसके बाद बनी इसराइल की बादशाहत ख़त्म हो गई। यही वो बच्चा जो सारी दुनिया का हुक्मरान बनेगा। इसी की वजह से अरब अपनी सरजमीन से निकलकर सारी दुनिया में फैल गए। नाजरीन, ये तो थी आपकी पैदाइश के हवाले से मुकम्मल तफसील। अगली वीडियो में हम हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बीबी हलीमा सादिया के घर पहुंचने और वहां पर पेश आने वाले हालात, वाक़यात, मौइज़ात के बारे में डिटेल से आपको बताएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो की पसंदीदगी की सूरत में वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी इंफॉर्मेटिव और इस्लामिक वीडियो रोज़ाना मिल सकें।